میں علی والوں کی سلطانی نہیں چاہتی. حالانکہ میں یہ مصر گوش گزار کرنا نہیں چاہ رہا تھا، بس یہ مثالی میں نے پڑھا اور آپ نے بخوبی جو ہے وہ سن رہے ہیں، اللہ تحسین سے نواز رہے ہیں. زمانے میں علی والوں کی سلطانی نہیں چاہتی، اسی باعث منافق کی پریشانی نہیں چاہتی. زمانے میں علی والوں کی سلطانی نہیں چاہتی، اسی باعث منافق کی پریشانی نہیں چاہتی. علی کے دشمنوں کی عاقبت پہچان لو محسن، وہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں چاہتی. علی کے دشمنوں کی عاقبت پہچان لو محسن، وہ مرتے ہیں تو ان کی شکل پہچانی نہیں چاہتی.